فاتحة. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وشفيعنا أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق الصادقين: إن الله اصطفى آدم ونوحا ربنا ليقيم الصلاة. پالنے والے، میں نے اس لیے یہاں کے اوپر مہمان کیا ہے اپنے خاندان والوں میں سے کچھ لوگوں کو کہ وہ نماز قائم کریں. وجل افیدتم من الناس تہوی الیہم، پالنے والے انسانوں میں سے کچھ انسانوں کے دلوں کو ان کی طرف موڑ دے. وجل افیدتم من الناس تہوی الیہم، دیکھیے قرآن پڑھ لیجئے جو میں کہہ رہا ہوں، اگر نہ نکلے تو میں ذمہ دار ہوں. وجل افیدتم من الناس تہوی الیہم، پالنے والے انسانوں میں سے کچھ انسانوں کے دلوں کو ان کی طرف موڑ دے. کس کی طرف؟ آل رسول کی طرف. اب سمجھے آپ، یہ آپ ہی ہیں جن کے دل موڑے گئے ہیں آل رسول کی طرف. اس کی وجہ سب مسلمانوں کے دل نہیں موڑے گئے ہیں. وجل افیدتم من الناس تہوی الیہم، پالنے والے کچھ لوگوں کے دلوں کو ان کی طرح موڑ دے. یہ بتا دوں میں آپ کو، پہچان بتا دوں، جس کی طرف دل مڑا ہوتا ہے اس کو برا کہیے تو آدمی کو برا لگتا ہے، جس سے کوئی تعلق نہیں ہوتا اس کو کوئی برا کہے ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہوتی. جن کے دل نہیں مڑے ہیں وہ ابو طالب کو کافر کہتے ہیں، جن کے دل مڑے ہیں وہ کافر کہنے پر بگڑتے ہیں. سیدھی سی بات کہتا ہوں، تاریخ کو آپ کہاں لے جائیے گا، تاریخ کہتی ہے کہ ابو طالب کا انتقال ہوا، رسول میت کے آگے آگے چل رہے تھے، علی جنازہ اٹھائے ہوئے لے کے چل رہے تھے. رسالت و امامت نے جس کفر کو مل کے دفن کیا،
اس سے بڑھ کے فضیلت کیا ہوگی اور اس سے بڑھ کے عزت کیا ہوگی. اور میں ایک بات اکثر کہتا ہوں, یہ کوئی پرانی بات ہے, نئی بات نہیں ہے, بہت سی باتیں پرانی بھی ہیں, مگر معاملہ یہ ہے میاں کہ پرانی بات کا معاملہ یہ ہے کہ مان لیجئے آج سے 10 برس پہلے ہم نے پڑھی, یہیں پڑھی 10 برس پہلے, اس 10 برس میں بہت کچھ تو لوگ چلے گئے جو آج ہیں نہیں, بہت ہیں بھی تو کسی وجہ سے آ نہیں سکے, اور ایک بہت بڑی جنریشن جو 10 برس میں سمجھدار ہوئی تھی وہ موجود ہے مجلس میں. اس لیے ہم اپنی پرانی چیزیں بھی ریپیٹ کر دیتے ہیں باوجود اس کے کہ ہم جانتے ہیں کہ ہم پڑھ چکے ہیں, مگر اس کے بعد بھی ہم ریپیٹ کر دیتے ہیں تاکہ وہ چیزیں جو ہیں وہ دماغ میں رہیں. اس لیے کہ یہ اسٹیکر ہیں, یہ دماغ میں چپکے رہ جاتے ہیں چپکے رہ جاتے ہیں. دیکھیے ہم ہندوستان میں رہتے ہیں, ہندوستان میں ہندو کے تعلقات مسلمان سے ہیں, مسلمان کے تعلقات ہندو سے ہیں, ہمارے بھی ایک لالا سے تعلقات تھے ایک ہندو سے, بہت دوستی تھی, بہت تعلقات تھے, بہت اٹھنا بیٹھنا تھا, بہت ساتھ میں رہنا سہنا تھا, کھانا پینا تھا, سب کچھ تھا. لالا بیمار ہو گئے, ہم سے جتنا ہو سکا ہم ڈاکٹر پر ڈاکٹر لائے, حکیم پر حکیم لائے, علاج کیا, دوا کی, سب کچھ کیا, لالا اچھے نہیں ہوئے. ایک دن ان کو موت آ گئی, بس جیسے ہی موت آئی ویسے ہی ہم 2 گز دور چھٹک کے کھڑے ہو گئے, ان کے خاندان والوں کو بلاؤ بھائی, ان کے قوم قبیلے والوں کو بلاؤ, پوچھو کیا ہوتا ہے, ان کی ہم وہ سب کرو. اب وہ جناب پنڈت آئے اور یہ آئے وہ آئے, ان کا کہ ان کو اتنا سندل چاہیے جلانے کے لیے, اتنا اصلی گھی چاہیے اور اتنا پھلا چاہیے اور اتنے برہمن کھلائے جائیں گے اور پورا جگہ کے اوپر شمشان میں جا کے ان کی لاش جلائی جائے گی اور یہ ہوگا, جو کچھ بھی ہے روپے کی تھیلی ہمارے پاس ہے نکال نکال کے دیے جا رہے ہیں اور کر وہ رہے ہیں سب. تب تو شہر میں واہ واہ ہو جائے گی, صاحب مولوی صاحب نے دوستی کا حق ادا کر دیا, جو کہتے رہے لوگ وہ سب کرتے رہے اور بڑے انتظام سے اور بڑے اہتمام سے انہوں نے لالا کو دفن کروایا, جلوایا, جو کچھ بھی کیا. اور اگر لالا کے مرنے کے بعد ہم نے قاری بلانا شروع کیے اور غسل کے لیے پانی رکھوانا شروع کیا اور قبر کے لیے جگہ ڈھونڈنا شروع کی, تو یقین مانیے ہندو جمع ہو جائیں گے, کہیں گے یہ نہیں ہو سکتا کہ ہندو کا جنازہ مسلمان کے طریقے سے اٹھے, ہم میت کو چھین کے لے جائیں گے. اور اگر ہم زیادہ ضد کریں گے تو شہر میں کمیونل ٹینشن ہو جائے گا, لڑائی ہو جائے گی, ہندو مسلم فساد ہو جائے گا, سمجھے آپ, اس کے اندر زیادہ جانیں چلی جائیں گی. تو جس کی میت ہوتی ہے وہ لے جاتا ہے, طالب کافر تھے, ہم نے مانا کافر تھے, زندگی بھر وہ بھتیجے کے ساتھ رہے, چلو یہ بھی مان لیا زندگی بھر بھتیجے کے ساتھ رہے, لیکن جب مر گئے تو ان کا سگا بھائی ابو لہب کہاں مر گیا تھا جو میت لینے نہیں آیا. تو عزیزان گرامی, رسول و علی کے ہاتھوں دفن ہونا اس بات کا ثبوت ہے کہ ابو طالب مومن تھے, کبھی رسول علی کے ہاتھوں دفن ہوا. اب بعد میں بات آ گئی تو موضوع سے الگ سے ہی, مگر کیا کروں, بعد میں بات آ جاتی ہے تو کہنا پڑتی ہے. اور وہ یہ ہے کہ یہ بات تو ہندو مسلمان کی ہے کہ ایک ہندو ہمارا دوست تھا
وہ مر گیا تو ہم نے ہندوؤں کے طریقے سے اس کا سب کروا دیا. اب آئیے مسلمان مسلمان, بدنصیبی سے سب مسلمان ایک نہیں ہیں, مسلمانوں میں فرقے ہیں. اب مسلمان مر گیا تو جس مسلمان کا دل چاہے گا میت دفن کر دے گا, بھائی مسلمان تھا مسلمان ہونے میں شک نہیں, لیکن اگر مر گیا تو جس مسلمان کا دل چاہے گا میت دفن کر دے گا. نہیں دیکھنا پڑتا ہے سنی ہے کہ شیعہ ہے, وہابی ہے کہ دیوبندی ہے کہ کون ہے, بوری ہے کہ اسماعیلی ہے کہ کیا ہے, دیکھنا پڑے گا کون سا مسلمان ہے تاکہ اسی کو بلاؤ. اب اگر شیعہ مرا ہے تو نجفی ہاؤس میں بھیجا جائے گا آدمی کہ ایک آدمی آپ کا مر گیا ہے وہاں بھیجئے, مسلم یتیم خانے سے نہیں آئے گا, اس لیے کہ مرنے والا شیعہ ہے. معلوم جس مذہب کا ہوتا ہے اسی مذہب کا آدمی آن کے غسل و کفن دیتا ہے, دوسرے فرقے کا آدمی آن کے غسل و کفن نہیں دیتا. اب تاریخ بالاتفاق لکھتی ہے کہ رسول کو غسل و کفن علی نے دیا, تاریخ بتاتی ہے کہ مولا علی نے غسل و کفن دیا اور آخری امور انجام دیے. اب اگر محمد کا دین چاہیے ہو تو دامن علی سے وابستہ ہوئیے, جب تک دامن علی سے وابستگی نہیں ہوگی اس وقت تک دین محمد سمجھ میں نہیں آئے. عزیزان گرامی, یہ نسل ابراہیم ہے. جناب ابراہیم نے خانہ کعبہ بنایا اور جب دیواریں اونچی ہونے لگیں تو ضرورت ہوتی ہے کہ جو بنانے والا ہے وہ کسی اونچی جگہ پہ بیٹھے تاکہ دیواروں کو چنائی کر سکے. اس کو ہماری اردو زبان میں پاڑ کہتے ہیں. ایک پلیٹ فارم ایسا بنا دیا جاتا ہے جسے بیٹھنے کے بعد کاریگر جو ہے وہ بناتا ہے. وہاں پلیٹ فارم نام کی کوئی چیز نہیں تھی, ایک بڑا سا پتھر تھا جو آج بھی خانہ کعبہ میں موجود ہے. خانہ کعبہ کے دروازے کے سامنے جو لوگ حج کو گئے ہیں سونے کا ایک پنجرا ایسا رکھا ہوا ہے, اس پنجرے کے اندر وہ پتھر ہے اور اس پتھر کے اوپر جناب ابراہیم کے پیروں کے نشان بھی ہیں, اور وہی پتھر مطاف کی علامت بھی ہے کہ کعبے سے لے کے اور اس پتھر تک کے حصے میں طواف کیا جا سکتا ہے. مقام ابراہیم کے پاس وہ پتھر رکھا ہوا ہے. یہ پتھر جا جناب ابراہیم اس کے اوپر کھڑے ہو کے خانہ کعبہ کی دیواروں کی چنائی کرتے تھے, اور اللہ نے اس پتھر کو آٹومیٹک کر دیا تھا. اب آپ کہیں گے آٹومیٹک کیا کر دیا تھا, اس کو کھسکانے کی ضرورت نہیں پڑتی تھی. جیسے جیسے جناب ابراہیم کے ہاتھوں کا پھیلاؤ ختم ہوتا جاتا تھا وہ پتھر خود بخود کھسکتا جاتا تھا. اس طریقے سے جناب ابراہیم خانہ کعبہ بناتے بھی جا رہے تھے
اور طواف خانہ کعبہ بھی کرتے جا رہے تھے، دونوں کام بے ایک وقت کر رہے تھے. ابراہیم نے کعبہ بنایا بھی اور ابراہیم نے کعبہ بناتے وقت طواف خانہ کعبہ کیا. تو عزیزان گرامی، یہ نسل ابراہیم کی ہسٹری تھی جو میں نے آپ کو سنائی. یہ ہسٹری ابھی ختم نہیں ہوئی ہے، مگر میرے پاس وقت ختم ہو گیا ہے، لہذا آپ جو کچھ بھی عرض کرنا ہے وہ کل عرض کروں گا. آج تو صرف اتنا کہ جو کعبہ ابراہیم نے بنایا تھا، اس کعبے کی توہین کرنے کے لیے یزید نے خنجر لے کے لوگوں کو بھیجا تھا تاکہ زمین کعبہ فرزند اسماعیل کے خون سے لال ہو سکے، اور زمین کعبہ کے اوپر یادگار ابراہیم کو بے دردی کے ساتھ بے جرم و خطا شہید کیا جا سکے. ہمارے لاکھوں سلام ہو حسین ابن علی پر، جنہوں نے زمین کعبہ کی عزت کو بچایا اور حج کو عمرہ مفردہ سے بدل کے خانہ کعبہ کو چھوڑ دیا تاکہ زمین کعبہ پر وہ خون نہ بہے جس خون نے کائنات عالم میں آگ لگا دی. عزیزان گرامی، آج محرم کی پانچویں رات آ گئی، اور پانچویں رات کے آنے کا مطلب یہ ہے کہ آدھا محرم تمام ہو گیا. ابھی کل کی بات ہے کہ سیدہ کا لال ہمارے گھر میں مہمان آیا تھا. اب ان کے مصائب بیان ہوتے ہیں جو حسین کے دل کے ٹکڑے تھے. روایت بتاتی ہے کہ حضرت عبداللہ ابن جعفر امام حسین علیہ السلام کے ساتھ آنا چاہتے تھے، اور جب حضرت کا قافلہ مکے سے نکلا ہے تو ایک منزل تک باوجود اپنی بیماری کے جناب عبداللہ ابن جعفر امام حسین کے ساتھ چلے، لیکن ایک منزل کے بعد حسین نے کہا میں آپ کو حکم امامت دیتا ہوں، آپ واپس چلے جائیے. جناب عبداللہ ابن جعفر کو حسین نے واپس کر دیا تو عبداللہ ابن جعفر نے کہا کہ اچھا میں تو جا رہا ہوں، مگر میرے بچوں کو آپ لیتے جائیے. اور اون و محمد کو لیے ہوئے حسین کربلا میں وارد ہوئے. لیکن میں کیا کہوں اس ماں کو جس کو اپنے بیٹوں کا خیال نہیں تھا، اگر خیال تھا تو حسین کے بیٹے کا خیال تھا. زینب نے کبھی اون و محمد کے لیے کچھ نہ کہا، ہاں ہمیشہ علی اکبر کے لیے یہ کہا. اور جب قربانی کا بازار گرم ہوا اور راہ خدا میں بنی ہاشم کی قربانیاں شروع ہوئیں تو سب سے پہلے اولاد عقیل نے اپنی قربانی دی، اور جب اولاد عقیل قربان ہو چکی تو اون محمد نے اجازت مانگی. دونوں بھانجے حسین کے حسین سے اجازت مانگ رہے تھے، نہ پوچھئے دل پر کیا گزری ہوگی، مگر ایک طرف بہن کا اصرار کہ بھیا میری قربانی کو رد نہ کیجیے گا، بھیا میرے ہدیے کو واپس نہ کیجیے گا، دوسری طرف بچوں کا اصرار مولا ہمیں شہادت کی اجازت دے دیجیے. زینب کے دل کے ٹکڑے تھے، زینب کے دل کے ٹکڑے تھے، پروردہ آغوش زینب تھے. اور مجھے تو میر انیس کی وہ بیت یاد آتی ہے کہ تم کیوں کہو کہ لال خدا کے ولی کے ہو، فوجیں پکارے خود کے نواسے علی کے ہو.
بچے مقتل میں آئے بڑی شان سے لڑے، بڑی شان سے لڑے، اس شان سے لڑے کہ لشکر کے ٹکڑے اڑا دیے۔ ظالموں نے کہا یہ اس طرح لڑ رہے ہیں کہ ان سے مقابلہ ناممکن ہے۔ آخر کو چاروں طرف سے دشمنوں نے گھیر کے بچوں کے درمیان پہلے تفرقہ پیدا کیا، اور تفرقہ پیدا کرنے کے بعد ان بچوں کو شہید کر دیا۔ اب حسین آئے کمر تانے ہوئے، ایک کی میت حسین نے اٹھائی، ایک کی میت عباس نے اٹھائی، اے بی بی زینب آپ کے لال آ رہے ہیں مگر کس چاند سے دولہا بنے ہوئے آ رہے ہیں۔ ایک بچہ حسین کی آغوش میں ہے، ایک بچہ عباس کی آغوش۔